अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबु वल्लाहु सरीउल हिसाब वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैनि फ़ला इस्म अलैहि वमन तअख्खर फला इस्म अलैहि लिमन इत्तक़ा वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम इलैहि तुहशरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाब वक़ार, आज हमें सूरह बकरा की आयत नंबर 202 और आयत नंबर 203 पढ़ने की सआदत हासिल हो रही है। पहली आयत मुक़द्दसा में अल्लाह जल्ल शानुहु ने इरशाद फरमाया, उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबु, ऐसे लोगों के लिए हिस्सा है उस कमाई में से या उन आमाल में से जो उन्होंने किए। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। तो अहबाब वक़ार, इससे पिछली आयत मुक़द्दसा में ये तज़किरा हुआ था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह ताला से जब मांगते हैं तो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम वकिना अज़ाबन्नार, क्या है हमारे परवरदिगार, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई अता फरमा, और हमें जहन्नम के आग से महफूज फरमा, जहन्नम के अजाब से महफूज फरमा। तो यहाँ पे उन्हीं लोगों की तरफ इशारा किया जा रहा है कि जो लोग इस अंदाज से अल्लाह से मांगते हैं कि सिर्फ दुनिया नहीं मांगते बल्कि दुनिया के साथ साथ आखिरत की भी भलाई मांगते हैं और जहन्नम से आज़ादी की भी अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, ऐसे बंदों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से ये इनाम है कि रब ताला ऐलान फरमाता है उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसब, कि ऐसे लोगों के लिए हिस्सा है, अजर है उस आमाल में से जो उन्होंने किए। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। यानी इससे मुराद ये कि रब ताला को तमाम मखलूकात का हिसाब लेने के लिए कोई बहुत ज्यादा लंबे चौड़े वक्त की जरूरत नहीं है, बल्कि फुक़हा ने बयान किया कि ये ऐसे है जैसे कोई बंदा एक बंदे का हिसाब ले, रब ताला इससे भी कम वक्त के अंदर तमाम मखलूकात का हिसाब क्लियर कर लेगा। इसलिए फरमाया वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने। जो अगली आयत मुक़द्दसा है इसमें वही पीछे जो हमारे हज के अहकाम चल रहे थे उसी को रब ताला ने बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाया वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, और अल्लाह की याद करो गिने हुए दिनों में। इससे मुराद मुफस्सिरीन कराम ने ये लिया कि जब बंदा मिना के मुकामात पे होता है तो उस वक्त उसे हुक्म दिया कि वो अल्लाह को याद करे। यानी ये चंद गिनती के दिन हैं जो हाजी हजरात मैदान अरफात से होते हुए मुज़दलिफा में पहुंचते हैं और उसके बाद मिना में आते हैं, कुर्बानी के मामलात होते हैं, उसके बाद मजीद 2-3 दिन के लिए वहां पे कयाम करना होता है, रमी जमरात करनी होती है। तो उसका तज़किरा किया वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, कि जो गिनती के चंद दिन हैं इन दिनों के अंदर तुम अल्लाह का जिक्र करो। अब जिक्र किस तरह से करना है, कौन सा जिक्र मुराद है, इससे भी मुफस्सिरीन कराम ने मुख्तलिफ मुराद लिया। ये भी बयान किया कि यहाँ पे जिक्र से मुराद वो जो हम तकबीरात तशरीक हैं, यानी जो इन अय्याम के अंदर 9, 10, 11, 12 और 13 ज़ुल्हिज्जा के अय्याम में पढ़ी जाती हैं, ये मुराद है कि हर नमाज के बाद तकबीर तशरीक पढ़ी जाए। और जिक्र से मुराद ये भी लिया जा सकता है कि जब शैतान को कंकरियां मारी जाती हैं, रमी जमरात किया जाता है, तो उस वक्त हुक्म यह है कि बंदा अल्लाह का जिक्र करे, अल्लाहु अकबर कह के उसे कंकरियां मारे। और ये भी मुराद लिया गया, मुफस्सिरीन कराम ने यह भी बयान किया कि इन अय्याम में चूंकि हाजी हजरात ने कुर्बानी करनी होती है
تو وہ قربانی کرتے وقت جو اللہ کا نام ذکر کرتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر، تو یہ مراد ہے۔ بہرکیف بہت سی تفسیریں مفسرین کرام نے بیان فرمائی، مطلقاً یہ ہے کہ وہاں پہ رہ کے اللہ کا ذکر کیا جائے، یعنی اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ حاجی حضرات حج کریں اس کے بعد قربانی کریں اور حلق کروانے کے بعد فوراً وہاں سے روانہ ہو جائیں، انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ گنتی کے چند دن وہاں مینا کے اندر قیام کریں گے اور ان ایام کے اندر وہ خوب جس قدر ہو سکے گا اللہ کا ذکر کریں، چاہے وہ نمازوں کے بعد تکبیر تشریق کی شکل میں ہو، چاہے وہ قربانی کرتے وقت اللہ کے نام کا ذکر ہو، چاہے رمی جمرات کرتے وقت اللہ کا ذکر ہو، یا اس کے علاوہ جتنا بھی وقت ہے صبح شام دن رات اللہ کے ذکر کے اندر گزارے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، فرمایا کہ جو بندہ 2 دنوں میں جلدی کر لے تو اس کے اوپر بھی کوئی گناہ نہیں ہے، وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى، اور جو بندہ اس میں کچھ تاخیر کر لے اس کے لیے بھی کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ جو تقوی اختیار کرنا چاہے، یعنی اللہ کی عبادت کی نیت سے وہاں پہ جو مزید ٹھہرنا چاہے اس کے اوپر بھی کوئی گناہ نہیں۔ تو اس سے مفسرین کرام نے یہ مراد لیا کہ جب بندہ 10 ذی الحجہ کو قربانی کرتا ہے، اس سے پہلے رمی جمرات کرتا ہے، تو اس کے بعد کے جو 3 دن ہیں 11 12 اور 13 ذی الحجہ، یہ ایام ایسے ہیں کہ جن میں رمی جمرات کیا جاتا ہے۔ ویسے تو تینوں دنوں کے اندر حکم یہ ہے کہ رمی جمرات کی جائے، 2 دنوں کے اندر تو واجب کے درجے میں ہے، اور جو 13 ذی الحج ہے وہ مستحب کے درجے میں ہے۔ تو اس کا یہاں پہ تذکرہ کیا کہ جو بندہ 11 12 اور 13 ذی الحجہ کے جو 3 دن کی رمی جمرات ہیں، ان میں سے جو بندہ 2 دنوں کی رمی جمرات کرے، اس کے بعد اگر وہ جلدی جانا چاہے تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ 10 ذی الحجہ کو تو رمی جمرات ہے ہی لازم، اس کے بغیر تو بندے کا حج پورا ہی نہیں ہوگا، قربانی نہیں ہوگی، اور حلق بندہ نہیں کروائے گا، احرام کی پابندی سے باہر نہیں آئے گا، وہ مراد نہیں یہاں پہ 10 ذی الحجہ کے بعد کے جو 3 دن ہیں وہ مراد ہیں کہ ان میں سے 2 دن رمی جمرات کرنے کے بعد جو حاجی حضرات جلدی جانا چاہیں تو انہیں شریعت نے اجازت دی، ان کے اوپر کوئی گناہ نہیں، اور جو 1 دن مزید وہاں پہ ٹھہرنا چاہے تو اس کے لیے بھی کوئی گناہ نہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ 11 اور 12 ذی الحجہ کو حکم یہ ہوتا ہے کہ بندہ مینا کے اندر ہی قیام کرے، شب و روز وہاں پہ ہی گزارے، اور زوال کے وقت کے بعد وہ رمی جمرات کرے۔ 2 دن رمی جمرات کرنے کے بعد اسے اجازت ہوتی ہے، وہ چاہے تو 13 ذی الحجہ کی طلوع فجر سے پہلے وہاں سے روانہ ہونا چاہے تو اسے اجازت ہے، اس کے لیے 13 ذی الحجہ کی رمی جمرات لازم نہیں آئے گی۔ لیکن جو بندہ وہاں پہ ٹھہر گیا، 13 ذی الحجہ کی طلوع فجر ہو گئی، تو اب اس کے لیے جب تک 13 ذی الحجہ کے دن وہ رمی جمرات نہیں کرے گا اسے وہاں سے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو یہاں پہ ان 3 دنوں کا تذکرہ ہے کہ جو بندہ 11 اور 12 ذی الحجہ کو رمی جمرات کرنے کے بعد جانا چاہے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں، فرمایا فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، اور جو مزید 1 دن وہاں پہ ٹھہر کے 13 ذی الحجہ کی بھی رمی کرنا چاہے تو اس کو بھی اجازت دی، وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، اور جو مزید تاخیر کرنا چاہے 13 ذی الحجہ کو بھی رمی جمرات کرنا چاہے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، لیکن شرط لگائی لِمَنِ اتَّقَى، وہ بندہ جو تقوی اختیار کرے، وہاں پہ صرف کھیل کود کے لیے وہ وہاں پہ نہ رکے، بلکہ خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر ذکر و اذکار کرنے کے لیے، تقوی اختیار کرنے کے لیے وہ مزید وہاں پہ رکے تو اس کے لیے کوئی حرج نہیں، بلکہ فقہا نے اسے مستحب قرار دیا کہ وہ 13 ذی الحجہ کی بھی رمی جمرات کرے، اس کے بعد وہاں سے روانہ ہو جائے، چاہے تو مکہ میں آئے چاہے تو اپنے علاقے میں واپس چلا جائے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، تم تمام کے تمام اللہ ہی کی بارگاہ میں جمع کیے جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا